Lady of Fatima Church, Mitchell's Fruit Farm, Renala Khurd. साल 1939 में बिशप बेनेडिक्ट चैलियो स्क्वाइश का इज़हार फ्रांसिस्कन मिशनरी सिस्टर्स के साथ किया कि वो मुल्तान डायसिस में, क्योंकि उस वक़्त ये पैरिश और फैसलाबाद डायसिस मुल्तान डायसिस का हिस्सा थी। जैसे कि आप जानते हैं, कॉन्वेंट स्कूल्स की पाकिस्तान में बहुत खिदमात हैं। इसी तरह हमारी सिस्टर्स फ्रांसिस्कन मिशनरीज ऑफ मेरी ने भी 1947 में इसकी बुनियाद रखी। सबसे ज़्यादा खूबसूरत तरीन जो एलिमेंट है वो इस चर्च का क्रूसीफिक्स है, जो कि जीसस क्राइस्ट के तस्लीब के उस मंजर को बड़ी खूबसूरती से रिप्रेजेंट करता है, जो इसके टॉप पे आप नज़ारा कर सकते हैं। हाय व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट शमीम जॉन और आप देख रहे हैं चर्चेज ऑफ पाकिस्तान। आज हम मौजूद हैं पंजाब के खूबसूरत और सरसब्ज व शादाब डिस्ट्रिक्ट ओकाड़ा में, और जो तारीखी और शानदार चर्च हम आपको दिखाने चाह रहे हैं वो है यहाँ का और लेडी ऑफ फातिमा चर्च, मिचेल्स फ्रूट फार्म, रेनाला खुर्द, जिसका ताल्लुक कैथोलिक डायसिस ऑफ फैसलाबाद से है। तो आइए इस खूबसूरत चर्च और उसकी हिस्ट्री को एक्सप्लोर करते हैं। व्यूअर्स, आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च, मिचेल फ्रूट फार्म्स एक खूबसूरत और तारीखी गिरजाघर है। तारीख के मुताबिक इस पैरिश की बुनियाद 1948 में रखी गई, जब यहाँ पे महसूस किया गया कि यहाँ पे कलीसिया को रूहानी और उन तालीमी और सेहत आमा की उन ज़रूरियात को होना ज़रूरी है जो यहाँ की सिस्टर थी, जिन्होंने अपने आप को खिदमत के लिए पेश किया, जिनके एंसेस्टर्स मिचेल फ्रूट फार्म के ख़ास उन मालिकान में से थे। उस ख़ास जगह पे इस चर्च का अहतमाम किया गया ताकि लोगों की रूहानी ज़रूरियत के साथ साथ उनकी तालीमी और सेहत आमा की ज़रूरियात को भी मलहूज़ ख़ातर रखा जाए। ये बिल्डिंग दिखने में तो एक सादा बिल्डिंग है, लेकिन अपने अंदर एक खूबसूरत तारीख समोए हुए है। इसकी बिल्डिंग का मटेरियल वही आपको कंटेम्प्रेरी रेड ब्रिक का बनाया गया एक खूबसूरत स्ट्रक्चर दिखाई देगा, जिसमें सीमेंट का भी इस्तेमाल किया गया, आयरन का भी इस्तेमाल किया गया और लकड़ी का भी खासा इस्तेमाल मौजूद है। बाकी चर्चेस की तरह इसकी ओरिएंटेशन ईस्ट टू वेस्ट नहीं, बल्कि इसकी 4 कॉर्नर अर्थ के उन 4 डायरेक्शंस को रिप्रेजेंट करती है, जो कि स्क्रिप्चर की उस खूबसूरत आयत को भी डिपिक्ट करती है कि गो टू द ऑल कॉर्नर्स ऑफ द अर्थ टू मेक डिसाइपल्स। चर्च का बुनियादी मकसद ये है कि लोगों को रूहानी और जिस्मानी तौर पर मदद फराहम की जाए। मैं आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च के मेंबर हूँ और ये हमारा स्कूल है कॉन्वेंट गर्ल्स हाई स्कूल रेनाला खुर्द। जैसे कि आप जानते हैं, कॉन्वेंट स्कूल्स की पाकिस्तान में बहुत खिदमात हैं। इसी तरह हमारी सिस्टर्स फ्रांसिस्कन मिशनरीज ऑफ मेरी ने भी 1947 में इसकी बुनियाद रखी, और यहाँ की पहली प्रिंसिपल हमारी सिस्टर क्रिस्टियन स्क्वेरा है। और वो लिखती हैं कि जब ये स्कूल उन्होंने शुरू किया तो ना यहाँ पानी था, ना बिजली थी और ना ही गैस थी, लेकिन उन्होंने इन तमाम सहूलियात के ना होते हुए भी अपने मिशन को जारी और सारी रखा। इस मिशन का ख़ास मकसद ये था कि लड़कियों की तालीम और तरबियत को कायम किया जा सके। जैसा कि आप जानते हैं, रेनाला खुर्द एक एग्रीकल्चर और रूरल एरिया था और यहाँ लड़कियों की एजुकेशन पे ख़ास तवज्जो नहीं दी जा रही थी। लिटरेसी रेट बहुत कम था और एम्पावरमेंट एजुकेशन फॉर गर्ल्स, इसके लिए स्कूल खोला गया और ये मिशन अभी भी जारी और सारी है। यहाँ बहुत से लड़कियों ने तालीम हासिल की और इसके साथ साथ तब सिस्टर्स ने बोर्डिंग और हॉस्टल की भी बुनियाद रखी
اور تمام قریبی اور نزدیکی گاؤں سے بہت سی لڑکیوں نے یہاں تعلیم حاصل کی۔ سب سے نمایاں جو شخصیت ہے وہ ہے مس جگنو موسن، جو ایک پولیٹیشین اور جرنلسٹ ہیں۔ بہت سارے نرسز، ڈاکٹرز اور ٹیچرز اس انسٹیٹیوشن نے پروڈیوس کیے ہیں، اور اسٹل یہ مشن کنٹینیو ہے۔ میرا تعلق فرانسسکن مشنریز آف میری سسٹرز سے ہے۔ فرانسسکن مشنریز آف میری سسٹرز جو ہیں وہ آل اوور دا ورلڈ ہیں۔ ہم لوگ 76 کنٹریز میں ہیں، اور یہاں پاکستان میں اور فیصل آباد ڈائسس میں ہم لوگ بشپ چیلیو نے ہماری سسٹرز کو انوائٹ کیا۔ مین جو مقصد تھا ادھر آنے کا وہ تھا ہیلتھ، کیونکہ اس وقت جو تھے کوئی بھی یہاں اسکول نہیں تھا جس میں کہ بچوں کو بیسک جو ہے ایجوکیشن مل سکے، اور ہیلتھ ایشوز بہت زیادہ ارائز تھے ایجوکیشن کے لیے، کیونکہ یہاں جب ہم نے اسکول اپنا اوپن کیا تھا 1946 میں، اس وقت یہاں پہ جو میچلز تھا اور گلیکسو فیکٹری تھی، اس میں جو جتنے آرمیز کے آفیسرز تھے ان کے بچوں کے لیے نزدیک میں کوئی ایسا اسکول نہیں تھا۔ تو کانوینٹ اسکول جو ہے وہ 1947 میں اسٹارٹ ہوا، اور اس میں ہماری سسٹرز جو تھیں ان کا ہیلتھ میں کافی پارٹ تھا۔ انہوں نے گریٹ رول ادا کیا ہے ہیلتھ میں اور ایجوکیشن میں۔ اس کے بعد 1947 میں جیسے پاکستان اور انڈیا جو ہے سپریٹ ہوئے ہیں، اور پاکستان جو وجود میں آیا، تو ادھر عورتیں جو تھیں بہت زیادہ سفرنگ کر رہی تھی بیسک ہیلتھ ایشوز کی وجہ سے۔ تو پھر ہماری ڈسپینسری جو ہے سٹارٹ ہوئی ہے 1947 میں، اور اس کے بعد جو تھرڈ ہمارا مین مشن تھا وہ تھا ہاسٹل، کیونکہ بچے جو ہے دور دراز گاؤں میں رہتے تھے اور ان کے لیے آنا جانا بہت مشکل تھا۔ پھر سسٹرز نے اس بات پہ فوکس کیا کہ ہم لوگ ہاسٹل سٹارٹ کرتے ہیں، اس لیے یہ فیصل آباد ڈائسس میں ہمارا سب سے پرانا ہاسٹل ہے، اور موسٹلی جو ہے ریلیجس جو ہیں انہوں نے ادھر سے ہی ایجوکیشن حاصل کی ہے۔ جب مسٹر مچل جو ہیں ان کی بیٹی نے جب دیکھا کہ یہاں ننس سسٹر ہیں تو وہ کافی ہماری لائف سے انسپائر ہوئیں۔ انہوں نے چاہا کہ میں بھی ایک نن سسٹر بننا چاہتی ہوں، ریلیجس لائف اپنانا چاہتی ہوں۔ تو جب انہوں نے یہ لائف اپنائی تو مسٹر مچل نے اپنی بیٹی کو مدر فلپا کو پرمیشن دی، اور ساتھ میں انہوں نے یہ جو لینڈ ہمارے پاس ہے یہ انہوں نے اپنی بیٹی کو ڈاوری میں دی تھی۔ اسی پیرش سے اور اسی چرچ سے میں نے سیکھا کہ اپنے ایمان کو کیسے مضبوط کرنا ہے، اور اپنے ایمان پہ رہتے ہوئے کس طریقے سے نہ صرف رینالہ خود میں بلکہ دوسری جگہوں پر بھی امن کو کیسے پھیلانا ہے۔ میرا جو تعلق ہے وہ پیس سینٹر سے ہے۔ پیس سینٹر لاہور میں میرا ادارہ کام کرتا ہے، اور ہم کام کرتے ہیں مختلف مذاہب کے لوگوں کے ساتھ مذہبی ہم آہنگی کے فروغ اور امن کے فروغ کے لیے۔ پوری دنیا میں نفرت نہیں، محبت کی ضرورت ہے۔ ہمیں نفرت کی دیواروں کو کھڑا نہیں کرنا بلکہ محبت کو فروغ دینا ہے اور امن کے پیمبر بننا ہے۔ اس لیے پاکستان میں رہتے ہوئے آپ کو پتہ ہے کہ ہم مسیحیوں کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ مسلمز، ہندو اور سکھ اور ایسے اور بھی بہت سارے عقائد کے لوگ پاکستان میں رہ رہے ہیں، اور ہم بطور امن کے پیمبر پاکستان میں تمام لوگوں کے ساتھ وہی یسوع کا پیغام کہ میں دنیا میں اس لیے آیا تاکہ سارے جو لوگ ہیں وہ پیار، محبت اور امن کے ساتھ رہے۔ جیسس کرائسٹ از دا پرنس آف پیس ہے، اور اسی لیے ہم امن کو فروغ دے رہے ہیں، اور اس کے لیے امن ہی پوری دنیا کے لیے ایک واحد رستہ ہے جس کے ذریعے سے اس دنیا کو ہم امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں۔ سوشل میرا ورک ہے، میں اوالتو میں جو کمیونٹی فیسیلیٹیٹر پہ کام کر رہی ہوں،
یہ برٹش کونسل کا ادارہ ہے. ہم 3 تھیمیٹک ایریاز پہ ہم کام کر رہے ہیں, ارلی چائلڈ میرج, سوشل کوہین اور GBV پہ. اور جو ہمارا سوشل کوہین ہے, ہم انٹرفیتھ ہارمنی پہ کام کر رہے ہیں, اور ہم وومنس کو بھی امپاور کر رہے ہیں. مل کے ہم لوگوں کے رویوں پہ کام کر رہے ہیں. ہمارا جو ہے بیہیویئر ہے, ہم پازیٹیو بیہیویئر پہ کام کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو اویئر کیا جا سکے. سماج میں رہنے کے طور طریقوں سے بھی ہم ان کو باور کروا رہے ہیں, اور تاکہ ہم اپنے معاشرے میں امن کی فضا کو پروموٹ کر سکیں. اور جو ارلی چائلڈ میرج ہے اس کا بہت سارا نقصان ہے. ہم اپنے پیرنٹس کو, اپنے لوگوں کو اس بات پر مائل کرتے ہیں تاکہ بچی کو ایجوکیشن کی طرف مائل کرے, تاکہ بچی جتنی اچھی ایجوکیشن حاصل کرے گی اتنا اچھا ہمارا پاکستان جو ہے وہ ترقی کرے گا. خاتون فاطمہ پیرش فیصل آباد ڈائسس کا وہ پیرش ہے جو شمالی اطراف سے آخری پیرش ہے جس کی حدود پھول نگر پیرش کے ساتھ ملتی ہے. اور اگر ہم اس پیرش کی تاریخ کی بات کریں تو یہ پیرش 70 سالہ تاریخ پر محیط وہ تاریخی پیرش ہے جس کا آغاز 1948 میں کیا گیا. اس سے قبل یہ پیرش انٹونیا آباد ڈسٹرکٹ کے ساتھ منسلک تھا, اور اس کے بعد 1948 میں انٹونیا آباد پیرش کو تقسیم کر کے اس پیرش کو وجود میں لایا گیا. اور اگر ہم اس کے پس منظر میں جائیں تو سال 1939 میں بشپ بینڈکٹ چیلیو نے اس خواہش کا اظہار فرانسسکن مشنری سسٹرز کے ساتھ کیا کہ وہ ملتان ڈائسس میں, کیونکہ اس وقت یہ پیرش اور فیصل آباد ڈائسس ملتان ڈائسس کا حصہ تھی, اور ان کی خواہش تھی کہ ملتان میں اسکول کا آغاز کیا جائے, کیونکہ اس وقت تعلیمی اداروں کی تعداد جو ہے وہ بہت کم تھی. لیکن اس کے بعد جنگ عظیم دوئم کا وقت آتا ہے اور ان کی اس خواہش پر اور درخواست پر عمل کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے. پھر سال 1944 میں دوبارہ سے بشپ بینڈکٹ چیلیو نے یہ درخواست فرانسسکن مشنریز اور میری کی سسٹرز کے سامنے رکھی, جس کو قبول کر لیا گیا. اور اس وقت سے بشپ جی نے ذاتی حیثیت میں بھی اراضی کا انتخاب کرنا اور اسے خریدنے کا فیصلہ جب وہ کیا, لیکن اس میں خاطر خواہ کامیابی حاصل نہ ہوئی. لیکن اس کے بعد جس ایریا میں, جس اراضی میں یہ پیرش اور یہ چرچ موجود ہے, اس وقت کے مالکان جب وہ لیونارڈ اور رچرڈ مچلز نے, جو کہ فرانسسکن مشنریز اور میری سسٹر فلپا, جو کہ اس وقت سینٹ کیتھرین کانوینٹ راولپنڈی کی سپیریئر تھی, ان کے وہ بھائی تھے. اور انہوں نے اپنی بہن کو یہ زمین 12 ایکڑ عطیہ کے طور پر دی تاکہ مچل سوٹ فارم کے اراکین اور ان کے ممبران اور تمام ورکرز کے بچوں کو تعلیم و تربیت اور صحت عامہ کی سہولتیں جہاں فراہم کی جا سکے. اور اس کے بعد جب سال 1948 میں یہ پیرش تقسیم ہوا تو اس پیرش کے پہلے پیرش پریسٹ ریورنڈ فادر لوئس لودوگ پنٹو اوپی تھے, اور انہوں نے اس پیرش میں بطور پہلے پیرش پریسٹ مشنری فادرز کے کام جب کرنا شروع کیا. پھر اس کے بعد سال 1986 سے لے کر 1988 تک ہمارے مقامی پنجابی فادر ریورنڈ فادر ایمینول آئزک جب وہ یہاں کے پیرش پریسٹ رہے, اور تب سے اب تک تقریباً 11 پیرش پریسٹ جب اس پیرش میں اپنی خدمات سر انجام دے چکے ہیں. اس پیرش میں جو ہمارے کیتھولک مسیحی خاندان ہے, ان کا جو ذرائع آمدن ہے یا زندگی کا روزگار ہے, اس میں بہت سارے جو ہے وہ سینٹری ورکرز ہیں. کچھ کی ذاتی ملازمات جو اسی مچلز فیکٹری میں ہے وہ یہاں پہ ملازمت کرتے ہیں, کچھ اپنے کاروبار جو ہے وہ رکھتے ہیں, اور بعض جو ہے وہ پولیس میں اور پاکستان آرمی میں اپنی خدمات جو ہے وہ سر انجام دے رہے ہیں. مذہبی ہم آہنگی کے حوالے سے
वक्तन फ़वक्तन साल में 1 या 2 दफ़ा इस चीज़ को लाजमी जो है वो कंसिडर किया जाता है कि क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग उसका इनकाद किया जाए। और ये सिर्फ यहाँ इस चर्च तक महदूद नहीं बल्कि दीगर इलाकों में भी लोगों को इकट्ठा किया जाता है, उलमा कराम को बुलाया जाता है, दूसरी डिनोमिनेशंस को बुलाया जाता है और ईमान के हवाले से, मसीह मुस्लिम मुकालमा के हवाले से इत्तेफाक अमन अमांगी पर जो है वो बात की जाती है। डिस्कवर पाकिस्तान का ये जो इनिशिएटिव है ब्यूटीफुल चर्चेज़ ऑफ पाकिस्तान, इसमें जो मेरी ज़ाती राय है, सबसे पहले तो मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ क्योंकि बहुत सारे चर्चेज़ और बहुत सारी ऐसी जगहें जिनके बारे में आम इंसान और पूरी दुनिया में जो है वो बात पहुँचाई जाती है कि किस तरह मसीह ईमान के हवाले से आज़ाद तौर पर अपनी इबादत जो है वो करते हैं और इसके अलावा उन्हें हर लिहाज से जो है वो तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाता है ताकि अपने ईमान का प्रचार कर सके। और ये डिस्कवर पाकिस्तान की बदौलत है कि आज हम इनके तवस्सुत से ना सिर्फ मसीही तारीख़ी इमारतों को देखते हैं, उनके बारे में बात करते हैं, बल्कि इस बात को भी यकीनी जानते हैं कि हम बतौर पाकिस्तानी होते हुए, मसीही कौम होते हुए इस मुल्क की तालीम व तरक्की में, इस मुल्क की इस्लाम सालमियत में जो है वो अहम हैसियत रखते हैं। व्यूअर्स, जैसे ही हम इस खूबसूरत चर्च की नॉर्थ वेस्टर्न साइड से इसमें दाखिल होते हैं तो दाखिल होते ही हमें एक खूबसूरत समा दिखाई देता है। इसका एम्बियंस बहुत ही दीदाज़ेब और गोल्डन लाइट में इंतहाई दिलकश लगता है। चर्च की एंट्रेंस के साथ ही आपको पिछली जानिब बेंचेस दिखाई देंगे जहाँ पे इस चर्च के बुज़ुर्ग और दीगर चर्च के मामूनीन बैठते हैं। और अगला चेंबर आपको कार्पेटेड दिखाई देगा। इबादत गुजार इस चर्च में फ्लोर पर बैठकर इबादत करते हैं। यही फ़र्क शहरों और गांव देहात की इबादत का है। चूँकि इस चर्च का ताल्लुक रोमन कैथोलिक चर्च के उस खूबसूरत डिसिप्लिन से है, तो इस चर्च की एंट्रेंस के साथ ही आपको ऊपरी जानिब एक खूबसूरत और एलिवेटेड गैलरी दिखाई देगी। जिस तरह से इन चर्चेस को बनाया जाता था, उस दौर में जो चर्च की क्वायर होती थी वो इस गैलरी में बैठकर इबादत किया करती थी। क्योंकि इस मौजूदा दौर में विक्टोरियाई मौसीकी भी खासी तब्दील हुई, तो इस तरह सिटिंग डिसिप्लिन भी चेंज हुआ। और अगर आप इसकी खूबसूरत गैलरी देखें तो ये बहुत ही कुशादा है और बहुत ही दिलकश है। उसके साथ अगर आप इसकी सिटिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस चर्च में लगभग 200 और 300 के दरमियान इबादत गुजार बैठकर इबादत करते हैं। इसकी कंस्ट्रक्शन का इंटीरियर देखें तो इसकी वॉल्स पे आपको अपर साइड पे रोमन आर्चेस दिखाई देंगी जो कि बड़ी खूबसूरती से बनाई गई, जिनमें रोशनी बड़े खूबसूरत अंदाज में फ़िल्टर होकर इस चर्च के चेंबर में आती है, जिससे इबादत गुजार इबादत के उस खूबसूरत माहौल को एंजॉय करते हैं। इसकी 6 आर्चेस इसके सिटिंग चेंबर में बनाई गई, क्योंकि 6 का डिजिट क्रिएशन के उस खूबसूरत आदत को ज़ाहिर करता है जो कि खुदा ने 6 दिन में इस पूरी कायनात को तख्लीक किया। जबकि अगर आप इसके सिटिंग चेंबर के अलावा इसकी सेंचुरी में देखें तो एक आर्च उसकी सेंचुरी में भी बनाई गई है, जो कि 7वीं आर्च और कामलियत की आर्च है। तो इसका सिटिंग चेंबर, इसका इंटीरियर और इसकी रूफ आपको बाकी चर्चों से मुख्तलिफ दिखाई देगी। व्यूअर्स, अगर आप इस खूबसूरत चर्च की सेंचुरी को देखें तो सेंचुरी की बिगिनिंग में आपको दोनों जानिब 2-2 पिलर्स दिखाई देंगे जो कि 4 पिलर्स हैं। कलाम मुक़द्दस में इन 4 पिलर्स को अनाजिल अरबा के साथ रिप्रेजेंट किया जाता है, क्योंकि चर्च की कंस्ट्रक्शनल थियोलॉजी वो चर्च में नज़र आती है जो कि इस चर्च की तालीमात को रिप्रेजेंट करती है। उसके साथ ही अगर आप ऑल्टर टेबल के पीछे देखें तो आपको प्रीस्ट की ख़ास चेयर दिखाई देगी जो यहाँ के विकर इस पर बैठकर और इस ऑल्टर टेबल के पीछे उन तमाम सैक्रामेंट्स को, उन रिचुअल्स को परफॉर्म करते हैं।
اور اس کے پیچھے ایک اور خاص اس چرچ کی آلٹر آپ کو دکھائیں، اس کی سینکچوری کی وال کو دکھائیں، وہ باقی چرچز کی سینکچوری سے بہت مختلف ہے۔ یہ ساری خوبصورت اوپن ہینڈڈ سینکچوری آپ کو ووڈ میں دکھائی دے گی، جس میں خاص اسکریننگ کے ان پیٹرنز کو مد نظر رکھا گیا ہے جو باقی چرچز میں آپ کو دکھائی نہیں دیتی۔ اور اس کی ایک اور خاص بات آپ کو دکھاتے چلیں، اس کے سینٹر میں آلٹر ٹیبل کے پیچھے آپ کو ایک خاص باکس دکھائی دے گا جو براس کا بنایا گیا ہے۔ یہ وہ باکس ہے جس میں ہولی کمیونین کے ان نوادرات کو رکھا جاتا ہے جو کہ چرچ کی سینٹرٹی ہے، جو کہ براس کے بنائے گئے۔ براس کی چرچ میں خاص اہمیت ہے۔ دیٹ از دا کلر آف رائل کنگڈم، خدا کی بادشاہت کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ کلر۔ اور اس چرچ کی سینکچوری میں ایک سب سے زیادہ خوبصورت ترین جو ایلیمنٹ ہے وہ اس چرچ کا کروسیفکس ہے، جو کہ جیزس کرائسٹ کے اس تصلیب کے اس منظر کو بڑی خوبصورتی سے ریپرزینٹ کرتا ہے، جو اس کے ٹاپ پہ آپ نظارہ کر سکتے ہیں۔ جی تو ویورز، یہ تھا ہمارا چرچز آف پاکستان کی سیریز کا ایک اور شاندار پروگرام، اور لیڈی آف فاطمہ چرچ مچلز فروٹ فارمز رینالہ خورد پر۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس خوبصورت چرچ کی بلڈنگ اور اس کی تعلیمی خدمات کے حوالے سے کافی آگہی حاصل کی ہوگی۔ آپ سے ملاقات ہوگی چرچز آف پاکستان میں ایک اور تاریخی چرچ کے ساتھ۔ اپنے ہوسٹ شمیم جان کو دیجیے اجازت، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ کیپ واچنگ ڈسکور پاکستان، سب سے پیارا پاکستان۔